زندگی مزواری آسن تیس و رحبر تیس و حادی تیس و بطحاوی مگر اگر ان پتس دل تیش آئی کوئی سار مگر تیس و موجود مانی تو تیس و بحاد سب تیو تیس و ملکات و مبرحمان سنائی تل کیا سکرو اس تل کیا ہوئی اس آتی تو انشار دی آتی تو انشار دی تل کس دیس بیسی اور بے تو انشار دی تن پت اس آس خلیف مسلمان انہیں نمی پائے تو اس اگر وہ کوئی تو کوشش تل کو جگہ سکتا فآتی آبا بکر رضی اللہ تعالی عنہ تو اس کے لیس کاس نہیں ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نشت راسا اس ابا بکر صدیق نشت کہ ابا بکر صدیق اس کچھ اشارت دل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانو ان مستشی کے حضرات نے کہ غور بھی کرا ہے ان حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس کو چیز یاد غور کرا ہے تم تشا ان مستور کر ان دبل اس حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کو خلی پاس ایک بات اس کو خاص لوز دے دیا مگر جو حدیث کیا ہے دبل چھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کر بیان ہے اے میرے صحابہ بے سے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تم نے بات از مغنا دی مغنا تعالی تم نے کیا کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم نے بتا ہوا کہ اس پر نس لیکن یا میرے دنیا نے ارام نہ پر بنا جو خلیل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مست کیا جی بتا دی مر مجھے کیا بات چھو خلیفہ بناو تے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ میرا اشارہ کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تم پر یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ بیمار سکتے یہ دو جس مزم وفات سکتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ا دو جس کیا فرمو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انسان کے من اے ہوش کو سیون اے مولون حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بے ہوشی اس دائی لگا سن احمد رو ہوشا انسان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان اوپر نماز دیشا مسلمان اوپر قبل نماز تو انسان نا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری سے انتظار کر دبن دوائی لائے ترائی لائے چور لائے کامی آزاد اتنے پر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان اوپر بوزو وصول قرب دفعیز وناز مسلمان چھا نماز پران دبنا ترس ناز تمہاں سی سے انتظار کرن ابا باقی صدیق بے باقی تمام صحابہ شپرارن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ نس نماز پرنانی اجلے رسل مسلمان اگر امام اس مصاد لے لگے سی امام اس حکم رہ لیتی چاہت کن کین دے یہ تو سارے کو دے لگی سوئی رب امام اندر دا منٹ ایکسٹرا سوائز تو ہم وقت لے لگے ہو رہے نماز سے جتنی مت لے رہو بلکہ ہم کیا چھ چھ ماس مس ایک من تاریخ پر مکار بار یہ اذان سب دی پتہ چھ من مس مسجد مس پتہ چھ لو پتہ لاش سی تے واپس یہ پتہ پر مکار بار اللہ تعالی شو خیر الرازقین نشور پر مس سورہ جمعہ اس مس دبن چھ تو شو سارے کو بہتر بہتر ری روزی دی ول حضرت اللہ اس نے کہ مکار بار چھ نا رب چھ نا سورہ جمعہ اس مس اللہ تعالی چھ تے اول بہتر عطا کرن یہ نہ ابو شکر سے ان کو بہتر چھ تے اندر کرن کے سفر کو جمعہ نماز اچھا پتہ کیا فرمایا اس دبنس ناز یا رسول سزرم تمہاری سی پرارن سے دبنس عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وچھو رفتار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سپرنائی نماز وچھو دوری تم خود رفتار کیا کہ سپرنائی نماز تم اس کیا کرو تم اس شیخ سوزی ہو کہاں سے ایتا ہوئے نظیر سے بھی قسمت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرنائے مسلمان نماز دپن ہم پر سوزر شیش گاس ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دپن سے ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا مرسل سنچی دپن نشور رفتار بہن مسجد کا ہوئے تھے بہنے ہوئے نماز پرنائے مچ میں چنہوں یہ تو خضر خلیف یہ تو خضر گیا امام ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاکہ سپرنائے قومس نماز گز وشای وقری وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مگر جلے من آر اجازت دن تو یہ پر ملیو ہنس نماز مگر ابا بکر صدیق اخلاق کا اس من صحابہ ہے یہ اگر آپ کس بروان کن بیان تک کار کر اس بزان کو بہائی رہنے بوئی رہنے کسی کی یہ چیسی کے جن تو آرام ناس سکتا موجود رب کے دعا موجود ہے جتن بولے بھی سب دیکھا اس پر بڑے میں کہا کہ اتنا زنان سن اس میں آوار اس میں سکن تھی یہ من کھوڑے نہیں آسن سکے ہے جس کن یہ من یہ حسنی نیت کے اس وقت آو دین فی سبیل اللہ اس طرح
اسمك رب اسمك انه طوي حسن كرم مازيد المزاح باسمك ويبرعوا المام سبنك ويبرعوا المام سبنك ويجن همشتر النماز برناوي من جاي مستغل بانسي براونا سنكر بانك حسن بطلن يمني بقصر اسنا تنون كاربار تفضول تنز عمر شدة فضول تجاز انما الاعمال بالنيات تكبير النية بشيخ نيات عاسي اكسين اقصص مصبر من كاركول والاسخامن عشاء فتاونس يرقب بسيدي رضي الله تعالى سعى إجازة لكي سوسوس في دلما ويبارنا يمتعي نماز بلسون رقطة فائق عمر سوسوس يقرن فقال عمر قل يا عمر صلى بالناس اي عمر رضي الله تعالى عنه ناس هو بن رسول صلى الله عليه وسلم نماز مگر بچوز دبن بچوز زاد رفين بچوز رحم دل تورا بچوز رحم دل تورا شاید حق نو بھی مرتبہ کنائی شاید حق نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امامت کرے نراز شدی لغسن برداش کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور پت کر دو تونس امامت دون سر کیا دون سے عمر کا سپر نو امت سنواز ابو بکر صدیق دیوان اجازت بیدوان اشار کے نپر چھ خلیف حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تو سے عمر سپر نو قومس نماز مگر عمر کیا جو تسوا پر جواب عمر رضی اللہ تعالی شو سنا فقال عمر انت احد بذالک تو سے ابو بکر صدیق انت احد بذالک ایو حقدار جو زیادہ چوئے چوئے کرنا امت اس چوئے کرنا امام چوئے کر امت اس امام ہے یہ کچھ اس ورد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایتو اس امام تجھ لڑائی کیا ایتو اس کرسی نے لڑائی کیا ایتو اس یہ جان کی عوام یوزن یہود چھ یوزن نصارا چھ یوزن دینی جور بے بچھ تم کتکنین دین اس کو تم کتکنین اسلام اس کو ایس برزن تمہیں اخلاق تمہیں کردار پن اس پانس مزانے اس تو شیخ اللہ اکتا کردار انشرار یہ تن آکھ چیز پا تھے ہمارا آکھ کے زمین یہ تن آکھ کت آپ جہاں ان پت کسن سانی اخلاق سے کسا کہ آکھتا بھی سشتر دیتا آسن چاہر دیکھ ساری چیز اسلام اس میں جو جس کے مگر چونکہ شیخ انگلیج بیٹے مزا اس بڑے پڑھائی یہ ماحول ہی لگے ہوتا تھی تکیز فرم و رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو بھی ہمارا حدث مشکل ہوئی حدر ہوئی حدث تاکہ لائے تو مشکل یہ کھانا سے ہی بھی سوچ چلاوان ہوں تاکہ وہ سور تاکہ لائے تو سوری ماحول سے تشو اثر کرو یا تیت گام سے تو ماحول آئے سے تیت اثر تدک افراد یا تیت گرس سمجھ دینی ماحول آئے سے کم از کم آسے دیندار تدک افراد یا خرافہ بدا تیلے ویچن ناج ناکو آئے سے باگ بھی تہشن بچ تہشن تے وہ ماحول اکشو اثر پیوان مسلمان ہو انت احق بذالک فصلا ابو بکر تلک الایام تم پتش پرناور امت اس نماز ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ